अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगजीन में खुश आमदीद। वुल्फ माफिया लव किस नंबर 3 महाशा। व्हाट, इतना कुछ हो गया और मुझे किसी ने बताना भी गवारा नहीं किया। अरमहाम गुस्से से फ़ोन पर बोला। कमांडर, आप छुट्टी पर थे, हसीना ने कहा तो अरमहाम ने होंठ खींचे। छुट्टी पर था मिस नशारी, मर नहीं गया था जो इन्फॉर्म नहीं किया। अरमहाम ने तल्ख लहजे पर वो तड़प गई। सॉरी कमांडर। हसीना की आवाज़ पर अरमहाम ने गहरी सांस ली। इस वुल्फ मैन का पता चला क्या? अरमहाम ने पूछा तो हसीना ने इनकार किया। पता लगाना पड़ेगा, अब इसकी वजह से ये टोनी हमारे चुंगल से निजात हासिल कर गया। अरमहाम के लहजे पर उसने सर हिलाया। ओके मिस लशारी, मैं कल सुबह ही वापस आता हूँ, अल्लाह हाफिज़। अरमहाम की बात पर वो अल्लाह हाफिज़ कह गई। किधर मर गई करमूही? बीना बेगम चलाई। एक कोने से हामते कामते वो नाजुक जान बाहर आई। ताई माँ, वो लरसते लहजे में बोली। तेरा बाप या तेरी माँ आकर काम करेगी? इनकी बात पर इसकी आंख से आंसू टपका। काम वो करें जिन्हें ज़रूरत है, उजाला आज से कोई काम नहीं करेगी। एक मर्दाना भारी आवाज़ पर जहाँ बीना बेगम ठटकी वहीं उजाला के चेहरे पर खुशी चमकी। ओ भाई, कौन हो तुम? किधर मुँह उठाकर चले आ रहे हो? बीना बेगम कड़े तेवरों से बोली। काहे को इतना चीख रही है अम्मा? बुढ़ापे में गला वाला ख़राब हो गया तो ठीक नहीं होने का? तुरक ने मुस्कुराकर कहा तो उनकी आंखें फैली। उजाला ने मुस्कुराहट दबाई। तुम हो जो भी हो, चुपचाप यहाँ से निकलो, वरना अच्छा नहीं होगा। बीना बेगम दांत पीस कर बोली। देख अब्बा, मैं हूँ दरक, इस पूरे एक शहर का इकलौता डॉन। तू तो जानती है मैं उल्टी खोपड़ी का बंदा हूँ। मारना मेरा शौक है और अपने शौक का मैं बेमोल नहीं होने देता। दरक के सर्द लहजे पर वो कांपी। उजाला ने अपनी ताई माँ को देखा। चाहते क्या हो? उन्होंने संभल कर पूछा। मासूमियत। वो सिर्फ एक लफ्ज़ बोला। मतलब? उन्होंने नासमझी से पूछा। उजाला ने भी हैरत से उसको देखा। मतलब मुझे उजाला गुल चाहिए। इसकी बात पर जहाँ उजाला खुश हुई वहीं परेशान भी हुई, जबकि बीना बेगम अचंभे से दोनों को देखा। तुराब और रहान यूनी पहुंच गए थे। वो दोनों सेकंड सेमेस्टर में थे। दोनों की उम्र 19 साल की थी। दरक के कहने पर दोनों अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रहे थे। आज इनका पहला दिन था यूनी में। दोनों सेम ड्रेसिंग किए, आंखों पर सन ग्लासेस लगाए, होंठों पर धीमी मुस्कुराहट लिए यूनी में दाखिल हुए। सबने रुक रुक कर इनको देखा, जैसे एक जैसे दो शहजादे हर किसी का ध्यान अपनी जानिब कर रहे थे। ओए चाहत, वो देख नए शिकार। फलक जो ग्राउंड में बैठी थी अपनी कोहनी मारकर चाहत को इन दोनों की तरफ मतवज्जो किया। चाहत ने किताब से नज़र उठा के इसको देखा। वाओ, हैंडसम। इसके मुंह से भी साख्ता निकला। हैंडसम को छोड़, ये न्यू है। फलक की आंखें शरारत से चमक रही थी। ना कर पागल। चाहत ने इसको रोकना चाहा, लेकिन वो अनसुनी करते इन दोनों की जानिब बढ़ी। रोहान और तुराब ने एक नज़र पूरी यूनी पर डाली। तुराब की नज़र सामने से आती गोल मटोल सी लड़की पर पड़ी, जिसकी आंखें शरारत से चमक रही थीं। हान, वो देख, शिकार खुद चलकर हमारे पास आ रहा है। तुराब ने खबीस मुस्कुराहट से कहा तो रोहान की आंखें भी फुल आबोताब से चमकी। हेलो, आई एम फलक, फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट। फलक इनके पास आती आंखें पटपटाकर बोली। हाय, दोनों ने मुस्कुराकर कहा। इनकी तो आवाज़ें भी मिलती हैं, फलक ने खुद से कहा और उनकी जानिब मतवज्जो हुई। चाह दूर से इनको देख रही थी। आप अपना इंटरव्यू नहीं देंगे क्या? फलक ने मुस्कुराते हुए कहा। आई एम तुराब खानज़ादा एंड ही इज़ माई ट्विन ब्रदर हारून खानज़ादा। तुराब ने मुस्कुराकर कहा तो वो मुतासिर हुई। जो भी था, मुस्कुराहट बंदे की कमाल थी। ऊपर से इंग्लिश बोलते हुए वो पठान शहजादा अंग्रेज़ मालूम होता था। नाइस टू मीट यू तुराब एंड रोहान खानज़ादा, वो मुस्कुराकर बोली और शैतानी मुस्कुराहट से अपनी पेन की कैप उतारी। वो दोनों एक दूसरे को देखते आगे बढ़े। फलक ने जानबूझकर पेन झटका, जिनसे इन दोनों की वाइट शर्ट पर इंक फैली। दोनों ने दांत पीसते इनको देखा। उप्स, सॉरी, फलक आंखें पटपटाकर बोली तो तुराब ने इसको देखा। किसी के पास इंक की डब्बी है? तुराब ऊंची आवाज़ में चिल्लाया। इसका चेहरा सुर्ख था। शरारत अपनी जगह, लेकिन वो दोनों अपने कपड़ों पर एक दाग भी बर्दाश्त नहीं करते थे, और इस वक्त वो मलबूस भी उस शर्ट में थे जो उनकी मोस्ट फेवरेट थी। चाहत ने इसका सुर्ख चेहरा देखा और जल्दी से उनकी जानिब बढ़ी। ये लीजिए, एक लड़के ने मुस्कुराकर इसको इंक पकड़ाई। आपसे अगर गलती होती तो मैं ये माफ़ कर देता मिस, लेकिन आपने जानबूझकर ये किया। इसके अलावा जो होता हम बर्दाश्त कर लेते, लेकिन अपने कपड़ों पर दाग नहीं, तो इसकी सज़ा तो बनती है। रोहान ने संजीदगी से कहा तो फलक ने नासमझी से इसको देखा। अगले ही पल इसका मुंह हैरत से खुला। तुराब खानज़ादा पूरी इंक की डब्बी उसके ऊपर फेंक चुका था। सबने हैरत से उसको देखा। भला एक शर्ट खराब होने पर ऐसा कौन करता है? यू मैड, पागल, फलक चिल्लाई। यस, आई एम।
تو راب نے ایک ادا سے کہا اور وہاں سے نکلا۔ جاتے جاتے روحان نے ایک نظر ساتھ کھڑی چاہت پر ڈالی۔ آپ سمجھدار لگتی ہیں، اپنی دوست کو سمجھا دیں۔ تو راب خانزادہ اور روحان خانزادہ سے پنگا نہ لیں۔ روحان کے لہجے پر وہ سر ہلا گئے۔ چھوڑوں گی نہیں اس تراب کے بچے کو، فلک تپ کر بولی اور اپنے چہرے سے انک صاف کی۔ یمہان دورانی پاکستان میں قدم رکھ چکا تھا۔ مشل نے خوشی سے ادھر ادھر دیکھا۔ ہائے، کتنا بدل گیا ہے پاکستان، بے بے نے کہا تو یمہان مسکرایا۔ ہاں، تو کدھر جانا ہے پہلے، فلک کے پاس یا بدر شاہ کے پاس؟ یمہان نے پوچھا تو بے بے نے کندھے اچکائے۔ فلک کے گھر چلتے ہیں، بدر بھیا وہیں آ جائیں گے۔ مشل چہکی تو وہ سر ہلا گیا۔ پہلے کچھ کھا لیتے ہیں، ادھر ہی، بھوک لگ رہی ہے مجھے، یمہان پاسی ریسٹورنٹ کی طرف اشارہ کرتا بولا۔ دونوں نے سر ہاں میں ہلایا۔ ماما کچھ تو کھا لیں۔ ارمہام حور اور اپنی ماما کے ساتھ ریسٹورنٹ میں تھا۔ کل اس کو ڈیوٹی پر جانا تھا، اس لیے آج وہ حور کی فرمائش پر باہر ان کو لے آیا۔ نہیں بیٹا، میرا پیٹ فل ہے، تم لوگ کھاؤ۔ وہ مسکرا کر بولی تو وہ سر ہلا گئے۔ میں واش روم سے ہو کر ابھی آئی۔ حور مسکرا کر بولی تو ارمہام نے سر ہلایا۔ دھیان سے، رابعہ بیگم نے مسکرا کر کہا تو وہ سر ہلا کے آگے بڑھ گئی۔ آپ لوگ بیٹھے، میں واش روم سے آتا ہوں، یمہان ان کو کہتے ہوئے بولا تو مشل نے سر ہلایا۔ یمہان واش روم کی طرف بڑھا۔ یمہان نے منہ پر رومال باندھا کیونکہ اس کو ڈسٹ سے الرجی تھی۔ وہ وہاں تھوڑا کام ہو رہا تھا جس کی وجہ سے ڈسٹ ہو رہی تھی۔ یمہان فون نکالتے ہوئے ایک واش روم میں داخل ہوا۔ ہاتھ دھوتی حور نے اس کو خوف سے دیکھا۔ حور نے چیخ ماری تو یمہان نے گھبرا کر اس کو دیکھا۔ سوری، وہ جلدی سے کہتے باہر نکلا۔ حور نے مضبوطی سے پاس پڑا ڈنڈا اٹھایا۔ اس کو لگ رہا تھا کہ وہ رومال باندھے شخص اس کو پکڑنے آیا ہے۔ یہ گل چھڑے اڑاتی تھی تو باہر، عمر دیکھ اور حرکتیں دیکھ، بینا بیگم غم و غصے سے ازالہ پر چلائیں۔ ازالہ کانپی اور شکوہ کرنا نظروں سے درک کو دیکھا۔ یہی عمر ہوتی ہے گل چھڑے اڑانے کی، اب تیری طرح بوڑھی عورت کو کون منہ لگائے؟ درک نے بے شرمی کی انتہا کرتے کہا تو اس کی آنکھیں پھیلی۔ یہ دیکھ ازالہ، تیرے سامنے تیری تائی ماں کی بےعزتی کر رہا ہے، ایسے لڑکے سے شادی کرے گی تو؟ انہوں نے ازالہ سے کہا تو وہ اس کو دیکھنے لگی۔ ازالہ، اس بڑھیا کی باتوں میں نہیں آنے کا، آجا میرے ساتھ، میں بولا تھا تجھے کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ درک سنجیدہ لہجے میں بولا تو ازالہ نے دونوں کو دیکھا۔ چل نا، شادی کرتے ہیں اپن دونوں، درک نے کہا تو وہ اس کے دیکھتے سر جھکا گئی۔ ازالہ تم اندر جاؤ، میں بات کرتی ہوں اس سے۔ اپنی تائی ماں کی بات سن کر وہ سر ہلاتی اندر بڑھی۔ درک نے تسلی سے پاؤں پسارے، جان گیا تھا کہ اس کے من میں کیا چل رہا ہے۔ کیا چاہیے تیرے کو؟ درک نے سنجیدہ لہجے میں کہا تو بینا بیگم نے اس کی طرف دیکھا۔ پورے 1 کروڑ لوں گی میں اس کو دینے کے، ورنہ یہ تمہاری نہیں ہوگی، بینا بیگم خباثت سے بولی تو درک نے افسوس سے اس کو دیکھا۔ لالچی لوگ دیکھے پر تیرے سے کم، درک کے کہنے پر وہ مسکرائی۔ بتاؤ، منظور ہے؟ بیگنا بیگم نے پوچھا تو درک قدم پر قدم چلتا ان کے نزدیک آیا۔ وہ درک کا آئین بن چکی ہے، آئین کے بغیر عشق بھی نامکمل ہے، اور درک اپنے آئین کے لیے 1 کروڑ تک کی پوری کائنات واڑ سکتا ہے۔ درک کا سرد لہجہ اس کو کپ کپی چھڑا گیا۔ پیسے دو اور لے جاؤ، پھر جو مرضی کرو، مجھے کیا؟ وہ بولی تو درک نے سر ہلایا۔ بینا بیگم مسکرائی، جانتے تھے کہ گلی کا آوارہ گھنٹا ہے، اس کے پاس اتنے پیسے ہوں گے ہی نہیں۔ درک نے جیب سے فون نکالا اور ایک نمبر ڈائل کیا۔ ہلو، 2 کروڑ کیش، ابھی اسی وقت لے کر یہاں پہنچو۔ درک کی سنجیدہ آواز پر ان کی آنکھیں پھیلی۔ درک نے ایک نظر مسکرا کر ان کو دیکھا۔ اگلے 5 منٹ میں بدر شاہ ایک بریف کیس کے ساتھ وہاں پر موجود تھا۔ 1 کروڑ تمہاری مانگ اور یہ 1 کروڑ میری بیوی کا صدقہ، درک نے کہا تو ان کی آنکھیں پھٹی۔ بگ باس، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ بدر نے حیرت سے پوچھا۔ بتاتا ہوں۔ اگلے 20 منٹ میں وہ ازالہ اور بدر کار میں بیٹھے تھے۔ ازالہ گھبرائی ہوئی تھی۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میں ہوں نا، درک مسکرا کر بولا تو اس نے گلتی نیچے اتاری۔ بدر شاہ، تم گواہان اور قاضی کو لے کر فلیٹ نمبر 009 میں پہنچو۔ درک کی بات پر بدر نے جھٹکے سے گاڑی روکی۔ بگ باس، بدر نے اشارہ کیا تو وہ سر ہلاتا گاڑی سے اترا۔ یمہان نے اس کو دیکھا تو نظریں پھیری، وہ آگے بڑھا اور حور نے جیسے اس پر ڈنڈے سے وار کرنا چاہا، یمہان نے اپنے بچاؤ کے لیے اس کا ہاتھ پکڑا۔ اچانک حور کا توازن بگڑا، اس سے پہلے کہ وہ گرتی یمہان نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس کو پکڑا۔ حور کی آنکھیں پھیلی اور یمہان کا دل ایک پل کے لیے دھڑکا۔ پہلی مرتبہ وہ کسی لڑکی کے اتنی قریب آیا تھا۔ یو ڈفر، حور نے چلا کر اس کے منہ پر تھپڑ مارا اور باہر بھاگی۔ یمہان کا چہرہ شدت جذبات سے سرخ ہوا۔ وہ روتے ہوئے باہر بھاگی۔ کیا ہوا حور؟ ارمہام نے پریشانی سے پوچھا۔ تبھی سرخ آنکھیں لیے یمہان آیا۔
भाजी ये मुझे किडनैप करने आए थे। हूर इसके सीने से लगी बोली तो जहाँ अरमहाम का खून खोला वहीं यमहान ने शौक से इसको देखा। मिशाल और बेबे परेशानी से करीब आई। तेरी इतनी हिम्मत, तो सरेआम कमांडर और अरमहाम की बहन पर हाथ डाल रहा है। अरमहाम धाड़ा और एक मुक्का यमहान की नाक पर मारा। मजबूत हाथ का मुक्का नाक पर लगते ही यमहान का दिमाग झंझना उठा। भैया, मिशल चीखी। बेबे ने चीख रोकने के लिए मुंह पर हाथ रखा। हूर राबिया बेगम के गले लगी खड़ी थी। यमहान ने नाक से रुमाल खींचा। तुम? अरमहाम ने हैरत से पूछा। हूर ने हैरत से अरमहाम को देखा। यमहान ने सर्द नजरों से उसको देखा। बदले के लिए तैयार रहना अरमहाम जैदी, क्योंकि यमहान दुरानी डंके की चोट पर बदला लेता है। यमहान सर्द लहजे में कहते वहां से निकला। बेबे और मिशल इसके पीछे भागी। भा, आपने इसको जाने की थी या? हूर ने परेशानी से पूछा। अरहाम ने कुछ नहीं कहा और मैनेजर की तरफ बढ़ा। हूर और राबिया बेगम ने एक दूसरे को देखा और इसके साथ बढ़ी। आई एम कमांडर अरमहाम सदीकी जैदी, मुझे 10 मिनट पहले की फुटेज देखनी है, वॉशरूम वाली साइड की। अरमहाम के सर लहजे पर वो सर हिलाता फुटेज लगा गया। अरमहाम ने पूरी फुटेज देखी। इसका शक सही था। हूर को गलतफहमी हुई थी। अरमहाम ने मुड़कर हूर को देखा। आपकी गलतफहमी पर क्या हो गया? वो तुर्की का बिजनेसमैन है। सब जानते हो वो लड़कियों से कितना चिढ़ता है। आपकी वजह से सबके सामने इस पर इल्ज़ाम लगा, और जितना मैं इसको जानता हूँ वो बदला नहीं छोड़ता। मैंने बिना सोचे समझे इस पर वार किया है। अरमहाम की बात पर हूर का सर शर्मिंदगी से झुका। बेटा, हम इससे माफ़ी मांग लेते हैं, राबिया बेगम ने धीरे से कहा तो वो सर हिला गया। चलो देखते हैं, अरमहाम गहरी सांस लेकर बोला और बाहर की जानिब बढ़ा। तुराब खान ने शरारत से रूहान को देखा और एक आंख विंग की। रूहान ने बेस्ट ऑफ लक का इशारा किया। तुराब क्लास में दाखिल हुआ। फलक चाहत ने इसको देखा लेकिन वो अपनी जगह पर बैठी रही। यहाँ प्रोफेसर्स की कोई इज्जत नहीं है क्या? तुराब ने संजीदा लहजे में कहा तो फलक की आंखें फैली। इसके चेहरे पर परेशानी उभरी। सब स्टूडेंट्स खड़े हो गए। वेलकम सर, वो सब आवाज़ बुलंद बोले तो तुराब मुस्कुराए और उनके बैठने का इशारा किया। मैं हूँ तुराब खानज़ादा, लंदन से पाक आया हूँ। मुझे वो सुकून कहीं नहीं मिला जो यहाँ पाकिस्तान में आकर मिला। तुराब संजीदा लहजे में बोल रहा था। सब इसकी बात ध्यान से सुन रहे थे। अबे ओए, प्रोफेसर आ रहे हैं। रूहान की आवाज़ इसके कान में गूंजी तो वह सर हिला गया। तो मैं ये कह रहा था, मुझे कोई पटाने का ना सोचे, क्योंकि मेरी ऑलरेडी 10 गर्लफ्रेंड है। बहुत तंग करती हैं यार, कभी इजी लोड, कभी परफ्यूम और कभी कुछ मांगती हैं। मैं बेचारा गरीब हूँ, आप लोगों का दिल भी नहीं तोड़ सकता। तो जिसे मेरी गर्लफ्रेंड बनना हो वो मुझे थोड़े पैसे वैसे दे दे, तभी मैं इसको गर्लफ्रेंड बनाऊंगा। चलता हूँ, मेरी क्लास स्टार्ट हो गई है। सेकंड सेमेस्टर में पढ़ता हूँ मैं। जिसको ऑफ़र कबूल हो आ जाना। तो आप तेज़ी से कहकर कहकहा लगाते वहाँ से निकला। पूरी क्लास का मुंह खुला हुआ था। फलक और चाहत सदमे में थी। अब ये कौन सा फितना है? चाहत ने पूछा तो पूरी क्लास ने कंधे उचकाए। प्रोफेसर अंदर दाखिल हुए तो वो सब उनकी तरफ मुतवज्जो हुए। बाहर वो दोनों कहकहों पर कहकहे लगाते क्लास में दाखिल हुए थे। क्या बात है बदरशाह? तरक ने सर्द लहजे में पूछा। बिग बॉस, लड़की काफ़ी छोटी एज की है। पितर हिचकिचाया। सब चलता है, तरक ने लापरवाही से कहा। बिग बॉस, आप ही वुल्फ हो ये जानकर वो डर कर मर जाएगी, बदर ने परेशानी से कहा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये कहने की कि वो मेरी नहीं हो सकती? वो सिर्फ मेरी है। अगर वो मेरी नहीं हो सकती तो इसको मर ही जाना चाहिए। दरक गाड़ी के शीशे पर हाथ मारते धाड़ा था। उजाला गाड़ी के अंदर थी, इस वजह से कुछ सुन नहीं पा रही थी। बिग बॉस, मेरी बात को समझे, वो अभी सिर्फ 15 साल की है। बदर ने उसको बहुत कुछ समझाना चाहा। जानता हूँ और तेरी बात को समझ भी रहा हूँ, बेफिक्र रह। जब तक वो 18 की नहीं होती इसके करीब नहीं जाऊँगा। दरक ने बहुत कुछ बावर करवाया। बदर होंठ भेजे बस इस नन्ही सी जान के लिए दुआ करने लगा। अब काजी को लेकर आएगा या बस इसके लिए दुआएं करता रहेगा? दरक की बात पर वो सटपटा गया। आता हूँ बॉस, बदर गहरी सांस लेकर वहां से निकला। आज की तलाशी खबर, तुर्की के जाने माने बिजनेसमैन यमहान दुरानी जो आज तुर्की से पाकिस्तान आए हैं। इन पर एक लड़की ने ये इल्ज़ाम लगाया कि वो इसको किडनैप करने आए थे। क्या ये सच है? क्या बिज़नेस की दुनिया का जाना माना बिजनेस इस हद तक गिर गया है? क्या यमहानी दुरानी की कोई दुश्मनी है इसके साथ? जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। न्यूज़ एंकर की बात पर यमहान दुरानी का रंग सुर्ख हुआ। बास्टर्ड पीपल्स, वो बस बड़बड़ाया। तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं लड़की। यमहान दुरानी का किरदार मशकूक करने की सज़ा मैं खुद तुम्हें दूंगा, सबके सामने बेमोल करके, यमहान बड़बड़ा कर कहते गाड़ी से उतरा। शुक्र है पहुंच गए। बेबे ने शुक्र का सांस दिया। वो सब अंदर दाखिल हुए।
4 कमरों का घर जो बहुत ही साफ सुथरा और खूबसूरत था। वाओ, मिशेल चहकी। ओए, कौन हो तुम? किधर चले आ रहे हो? अचानक सामने से अशरफ साहब आए। बेबे ने मुंह खोलकर इनको देखा। झुर्रियों ज़दा चेहरा, बाल खजाब से काले किए हुए थे। पैंट शर्ट में मलबूस वो अपनी उम्र से कम के बने हुए थे। बूढ़ी घोड़ी लाम लगाम तो सुना था, बूढ़ा घोड़ा काले बाल पहली बार देख रही हूँ। बेबे बड़बड़ाई तो मिशन से हंसी जब्त करना मुश्किल हो गया। जी मैं फलक का भाई हूँ, आज ही तुर्की से आया हूँ, यमहान ने संजीदा लहजे में कहा तो उन्होंने आंखें छोटी करके इसको देखा। अच्छा, तो तुम हो इसके भाई? चलो आ जाओ। अशरफ साहब को इस पर तरस ही आ गया। फैंसी बूढ़ा। बेबी की बड़बड़ाहट पर यमहान और मिश्रा के लबों पर मुस्कुराहट फैली। बड़ी बी, तुम किधर जा रही हो? अशरफ साहब ने बेबी को रोका। ओ मियाँ, मैं फलक की दादी हूँ, तो मुझे अंदर ही जाना है। बेबी कड़े तेवरों से बोली तो अशरफ मियाँ ने सर हिलाया। अभी तो फलक गई है यूनी, वो आएगी थोड़ी देर में, और घर में फिलहाल खाने को कुछ नहीं है। खाना है तो बाहर से ले आऊं? अशरफ मियाँ ने कहा तो बेबे ने उनको घूरा। अंकल मैं बाहर से ऑर्डर कर देता हूँ। यमहान की बात पर उन्होंने सर हिलाया। मिशेल इश्तियाक से पूरे घर को देख रही थी। फजर ने एक नज़र अरकम को देखा जो कानों में हैंड फ्री लगाए आंखें मूंदे हुए था। दरक, ओए किधर है तू? फीका अंदर आते चिल्लाया। उफ, ये फिर आ गया। फजर ने इसको देखकर मुंह बसूरा। अरे तू कैसी है? फीके की बाछें इसको देख कर चीरी। ठीक, फजर ने स्पाट लहजे में कहा। फीके ने एक नज़र अरकम को देखा। अपना दिरक किधर है? फीके ने पूछा तो फजर ने कंधे उचकाए। ये तेरा बंदा कोई काम नहीं करता है क्या? फीके से धीमे लहजे में पूछा तो फजर ने गहरी सांस ली। ये हम यहाँ घूमने फिरने आए हैं ना कि काम करने। दूसरा फिर ये बंदा पत्थर है, पत्थर, इसकी कोई फिक्र नहीं है। अभी देखो कैसे कानों में ये बटन लगा कर बैठे हैं। फजर ने अपने दिल की भड़ास निकालते हुए कहा तो वो ओ कर गया। यहाँ एक बहुत ही अच्छी जगह है घूमने को, अपने बंदे से बोल तुझे वहाँ ले जाएगा। फीके ने कहा तो फजर ने सर हिलाया। तुम्हें कोई काम नहीं है दूसरों को मशवरा देने के अलावा? अरकम की आवाज़ पर फजर का रंग उड़ा। अरकम ने आंखें खोलकर एक नज़र इसके फख्र चेहरे पर डालते फीके से पूछा। वो इसके तेवर देखते मुस्कुराते हुए बाहर भागा। फजर ने गिल्टी नीचे उतारी। मिस फजर, मैं आपसे पहले ही कह रहा हूँ, मोहब्बत के चक्कर में, ख़ास तौर पर मुझसे मोहब्बत के चक्कर में ना पड़े। मुझे किसी से कोई मोहब्बत नहीं है और ना मैं इस मोहब्बत को कुछ मानता हूँ। बेहतर होगा सोच समझ कर मोहब्बत करें और अभी से रास्ता बदल लें, वरना बहुत तकलीफ होगी। अरकम की बात पर उसकी आंखें नम हुई। जो सोच समझ कर की जाती है प्लानिंग होती है मिस्टर अरकम मलिक अंसारी। जो खुद ब खुद हो जाए इसी को तो मोहब्बत कहते हैं। और रही बात तकलीफ की, तो वो मोहब्बत ही क्या जिसमें तकलीफ ना हो। फजर के धीमे लहजे पर वो लाजवाब हुआ था। फजर ने इसके चेहरा देखते कमरे की तरफ कदम बढ़ाए। कम से कम हुलिया तो दुरुस्त कर लो बिग बॉस, ताकि शादी की तस्वीर तो अच्छी आए। बदर की बात पर दरक ने कहा लगाया। ये शादी ऐसे ही है, असल तो मैं अपनी फैमिली के साथ करूँगा, जब मेरी बीवी हक लेने और देने के काबिल हो जाएगी। दरक ने आंख मींच कर कहा तो बदर नफ़ी में सर हिलाकर रह गया। उजाला, आप तैयार हैं ना? बदर ने इससे पूछा तो उसने एक नज़र दरक को देखा। दरक ने मुस्कुराकर सर हिलाया। क्या ये सही होगा? वो हिचकिचाई। आपको मुझ पर एतबार नहीं है क्या? दरक ने धीरे से पूछा। उजाला ने नम आंखों से नफ़ी में सर हिलाया। बदर ने होंठ भेजकर इसकी सुर्ख रंगत देखी। एक बार एतबार कर लो, यकीन करो, कभी नहीं तोड़ूंगा। दरक इसके साथ बैठते हुए बोला तो उसने आंखें मीची और फिर सर हाँ में हिलाया। वो डर रही थी कि कहीं वो भी सबकी तरह इसको छोड़ न दे। कुछ ही मिनट बाद वो लाल दुपट्टे को सर तक लेकर बैठी थी। उजाला गुल वल्द नुमान हैदर, आपको हक महर 5 करोड़। दरक शाह वल्द परवेज से निकाह कबूल है। मौलवी की आवाज़ गूंजी। उजाला ने नासमझी से सबको देखा। कबूल है बोलें, दरक इसके कान में धीरे से बड़बड़ाया तो वो हाँ में सर हिला गई। कबूल है। उजाला ने दरक के बताने पर 3 बार निकाह कबूल किया। इसके बाद दरक से निकाह कबूल करवाया गया। गवाहान और अल्लाह की मौजूदगी को हाजिर नाजिर जानकर इन दोनों को एक पाक बंधन में बांध दिया गया, एक मजबूत पाक बंधन। मुबारक हो बिग बॉस। बदर खुलकर मुस्कुराया और उसके गले लगा। उजाला ने हैरत से इनको देखा जो बहुत खुश थे। मुबारक हो गुड़िया। बदर इसके सर पर हाथ रखकर बोला। आपके घर में क्या बेबी आया है? उजाला ने पूछा तो बदर को बेसाख्ता खांसी आई, जबकि दरक ने मुस्कुराहट दबाई। नहीं तो, बदर संभल कर बोला। तो फिर मुबारकबाद क्यों दे रहे हैं आप?
उजाला ने आंखें बड़ी करके पूछा। दरक का दिलकश कहकहा हवा में बुलंद हुआ। आप और बिग बॉस के निकाह की मुबारकबाद दे रहा हूँ। बदर मुस्कुराकर बोला तो वह सर झुका गई। मुबारक हो बेगम, इस दरक की ज़िंदगी में खुशामदीद। मेरी ज़िंदगी को खुश रंग बनाने के लिए शुक्रिया। दरक ने अकीदत से हिजाब में कैद इसके बालों पर लब रखे। वो कांपी। डरो नहीं, हम मियाँ बीवी हैं, हम एक दूसरे को छू सकते हैं। दरक की बात पर वो सर हिला गई। बदर ने मुस्कुराकर दोनों को देखा और वो पल कैमरे में कैप्चर कर लिया। वो खानज़ादा बहुत बड़ा फितना है। फलक की बात पर चाहत ने सर हिलाया। देख, अब मैं इसके साथ करती क्या हूँ, फलक कहती घर में दाखिल हुई। भैया! सामने ही यमहान को देखकर वो चीखी। चाहत अपनी जगह उछल कर रह गई। फलक दौड़कर इसके गले लगी। मेरा बच्चा, यमहान ने कहकार लगाते उसको बाहों में भरा। आप मुझे बता तो देते, मैं आज ऑफ ले लेती, वो खुशी से बोली तो वो मुस्कुराया। अगर बता देता तो ये रंग कैसे देखता जो इस वक्त आपके चेहरे पर है। यमहान ने इसके सर पर लब रखे। अस्सलाम वालेकुम भाई। चाहत ने मुस्कुराकर सलाम किया। वालेकुम सलाम, कैसी हो चाहत? यमहान ने मुस्कुराकर पूछा। मैं ठीक, चाहत ने मुस्कुराकर जवाब दिया। मशल जो फलक की चीख सुनकर बाहर आई थी, फलक चीख कर उसकी तरफ बढ़ी। दोनों एक दूसरे के गले लगी हुई थी। यमहान ने मुस्कुराकर इनको देखा। क्या चीखें मार रहे हो, सारी नींद खराब कर दी। अशरफ मियाँ बोले तो चाहत मुस्कुराई। मेरी बेबे कैसी हो? फलक जल्दी से कमरे में बैठी सफ़िया बेगम के गले लगी। वो मुस्कुराई। मेरी बच्ची, उन्होंने इसका माथा चूमा। आप लोगों ने आकर बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया है। आई एम सो हैप्पी। फलक खुशी से बोली तो सबके चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी। अगले ही पल इसकी ना रुकने वाली बातें शुरू हो चुकी थी। यार तुराब सुन, रोहान ने साथ चलते हुए तुराब से कहा जो बबल चपाते फ़ोन चला रहा था। भोंकना शुरू कर, तुराब ने कहा तो रोहान ने दांत पीसे। रामी, इंसान तमीज़ से नहीं बोल सकता, रोहान तप कर बोला। नहीं बोल सकता क्योंकि तमीज़ मैंने किराए पर दी हुई है, तुराब ने शैतानी मुस्कुराहट से कहा तो रोहान जलकर रह गया। तुराब, मुझे लग रहा है हमारे लिए कुछ सरप्राइज़ होगा। रोहान की बात पर तुराब ने नज़रें उठाकर इसको नासमझी से देखा। क्या मतलब, कुछ हुआ है क्या? तुराब ने पूछा तो रोहान ने कंधे उचकाए। मेरा सिक्स सेंस कह रहा है कि आज हमें कोई बड़ी खबर मिलने वाली है। रोहान की बात पर तुराब ने गर्दन हिलाई। चल फिर, जल्दी कर। तुराब ने रोहान को घसीटा और तेज तेज कदम उठाने लगे। भैया, हूर ने अरमहाम को पुकारा जो सर पकड़कर बैठा था। जी भैया की जान, अरमहाम मुस्कुराकर बोला। भैया, मुझे बुरा लग रहा है यमहान सर के लिए, मुझे इनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। हूर की बात पर वो होंठ भींच गया। अभी अभी वो न्यूज़ देखकर हटा था। जो खबरें यमहान के बारे में उछल रही थीं वो बहुत उल्टी सीधी थी। मैं हूं ना, मैं सबको बता दूंगा कि आपसे गलती हुई है, अरमहाम ने मुस्कुराकर कहा तो वो इसके सीने से लगी। आप बहुत अच्छे हैं भैया, वो मोहब्बत से बोली तो अरमहाम ने उसके सर पर हाथ रखते हुए पुरसोच नजरें दीवार पर गाड़ी। रोहान और तुराब मज़े से सोफे पर बैठे कम और लेटे ज़्यादा थे। पहले तुराब लेटा हुआ था, इसकी आधे से ज़्यादा टांगें नीचे लटकी हुई थी। इसके तकरीबन ऊपर रोहान लेटा हुआ था। दोनों ने कानों में हैंड फ्री लगाए हुए थे। मकई की रोटी गुड़ रख के, मिस्री से मीठे लब, तंदूर जलों के झूम झूम। तुराब की ऊंची भूंडी आवाज़ पर गाना गाने और गाने के बोल सुनकर जहाँ फजर की आंखें फैली, वहाँ अरकम ने सबसे आंखें मिची। उड़ती उड़ती अखियों के लड़ गए पेचे, लड़ गए रे। अरे आंखें हैं या पतंग? तुराब गाना गाते बोला तो फजर का कहकहा बेसाख्ता था। अरकम ने अफसोस से इसको देखा। बिग बॉस, दरक और बदर और उसके साथ उजाला को देखते अपनी जगह पर से खड़ा हुआ। फजर भी सीधी हुई और यकायक एक थप्पड़ इन दोनों को लगाया। दोनों ने घूरा, लेकिन इसके इशारे पर दरक को देखते खड़े हुए। दोनों ने कानों से एक एक हैंड फ्री निकाला। बिग बॉस, ये कौन है? फजर ने मासूम सी चेहरे वाली लड़की को देखते इश्तियाक से पूछा। मेरी बीवी, दरक ने मुस्कुराकर कहा तो अरकम फजर ने हैरत से इसको देखा। क्या आपकी इतनी बड़ी बेटी भी है, बताया क्यों नहीं? तुराब मसनूई आंसुओं से बोला। दरक अपनी जगह उछल कर रह गया। बदर ने कहकहा लगाया। इसको निकाल कान से और अब सुन। अरकम ने इसके काल से हैंड फ्री खींचा। ये बहुत आराम से मेरा हैंड फ्री टूट जाएगा। तुराब तड़पा। लाहौल वाला, ये 100 रुपए के हैंड फ्री के लिए ऐसे तड़प रहा है। बदर की बात पर रोहान ने कहकहा लगाया। कौन है ये बॉस? रोहान ने दोबारा पूछा। बीवी है मेरी, दरक दांत पीस कर बोला। हैं? शादी कर ली? कब की? लड़की किसने दी? कहाँ मिली लड़की?
روحان کی نان سٹاپ سوالوں پر اجالا نے حیرت سے اس کو دیکھا۔ لڑکی بہت چھوٹی ہے بگ باس، آپ 26 کے اور یہ تو 14-15 کی معصوم لڑکی لگ رہی ہے۔ قسمت چمک گئی بوڑھے کی۔ میرا مطلب ہے بگ باس کی۔ روحان نے درک کے گھورنے پر بات بدلی تو راب نے منہ پھاڑ کر کہا لگایا۔ بدر اور فجر نے مسکراہٹ دبائی۔ گدھے کے بچے منہ بند کر، درک دانت پیس کر بولا۔ کیا کہا؟ آپ کے بچے بھی ہیں؟ ہائے اللہ، میں یہ سننے سے پہلے بہرا کیوں نہیں ہو گیا؟ تو راب چلایا۔ ارکم نے اس کی بات سمجھ کر مسکراہٹ چھپائی۔ درک کی آنکھیں پھیلی۔ کچھ دنوں بعد بگ باس کا بچہ ہمیں دادا بنانے کی خبر سنا دے گا۔ روحان کی دہائی پر درک نے ارکم کو اشارہ کیا۔ وہ سمجھتے آگے آیا اور روحان کی ناک پر مکہ چڑھا۔ آئی ماں! روحان چلایا تو راب سیدھا ہوتے ہوئے کھڑا ہوا۔ فجر اجالا کو روم میں چھوڑا۔ درک نے حیران و پریشان سی کھڑی اجالا پر نظر ڈالتے کہا تو وہ سر ہلاتی اس کو اندر لے گئی۔ باس، یہ سب کیا ہے؟ ارکم نے سنجیدگی سے پوچھا تو درک نے الف سے لے کر یہ تک سب بات بتائی۔ ویسے بگ باس، یہ تو اتنی چھوٹی سی ہے، رومانس کیسے کرو گے؟ تو راب کے اتنے فکر سے کہنے پر جہاں درک سٹ پٹایا وہیں بدر نے کھانسی کی، جبکہ ارکم نے اپنی بے قابو ہوتی مسکراہٹ کو ہونٹ بھینجتے کنٹرول کیا اور داڑھی پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ واحد روحان تھا جس نے بنا لحاظ کی اونچی آواز میں کہا لگایا۔ اس سب کی تم فکر نہ کرو، درک نے اسپاٹ لہجے میں کہا تو بدر کے چہرے پر مسکراہٹ چمکی۔ کیسے فکر نہ کروں باس؟ اگر ایسا نہ ہوا تو میرے بچوں کی بیوی کہاں سے آئے گی؟ تو راب فل ٹینشن سے بولا تو سب نے ناسمجھی سے اس کو دیکھا۔ تمہارے بچوں کی بیوی مطلب؟ ارکم نے پوچھا تو اپنی شرٹ کا کالر دانتوں میں چبانے لگا۔ بگ باس کی بیٹی ہی تو میرے بیٹے کی بیوی ہوگی، جب وہ نہیں ہوئی تو میرا بیٹا تو کنوارا رہ جائے گا۔ تو راب کی بات پر حلق پھاڑ کہکہوں کا ایک طوفان تھا جو وہاں اٹھا تھا۔ ارکم نے مسکرانے پر اکتفا کیا۔ درک نے اس کی بات پر اور اس پلان پر افسوس سے سر جھٹکا۔ پہلے اپنی شادی تو کر لے، ابھی تیری بیوی آئی نہیں اور تو چلا اپنے بیٹے کی بیوی کی فکر کرنے۔ بدر نے بمشکل ہنسی روکتے کہا، یہ خواب دیکھنا چھوڑ دے کہ تیرے بیٹے کو میں اپنی بیٹی دوں گا۔ درک کے سنجیدہ لہجے پر فجر نے مسکراہٹ دباتے تراب کو دیکھا۔ چل تراب، تیرا بیٹا تو پیدا ہونے سے پہلے ہی رنڈوا ہو گیا، روحان نے کہا لگا کر کہا تو درک نے اونچا کہا لگایا۔ تراب نے منہ بسورا۔ کیا چیزیں ہو تم یار، بدر نے ہنسی سے لوٹ پوٹ ہوتے ہوئے کہا۔ بگ باس، آپ اچھا نہیں کر رہے مجھ بیچارے کے ساتھ، اتنا پیارا تو ہے میرا بیٹا اور آپ میرے بیٹے کو انکار کر رہے ہیں۔ تو راب کی بات پر بدر ہنستے ہوئے زمین پر بیٹھا۔ کہاں ہے تیرا بیٹا؟ درک کی بات پر وہ ٹھٹکا۔ یہاں، وہ تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوا۔ تو راب کے دانت نکال کر کہنے پر سب نے ایک بار پھر کہے لگائے۔ بدر نے ہنستے ہوئے جیب سے فون نکالا جو رنگ ہو رہا تھا۔ یمہان کالنگ دیکھ کر وہ مسکراتے ہوئے سائڈ پر ہوا۔ ہلو، ہاں یمہان بولو، بدر نے خوشگوار لہجے میں پوچھا۔ ریئلی؟ تم پاکستان آ گئے ہو؟ دوسری طرف سے کچھ سن کر بدر نے خوشی سے پوچھا۔ اوکے میں آتا ہوں، بدر نے مسکرا کر کال کاٹی۔ کیا ہوا؟ ارکم نے اس کے چہرے پر خوشی دیکھتے پوچھا۔ یمہان پاکستان آیا، مجھے اس سے ملنے جانا ہے، بدر نے مسکرا کر کہا تو سب نے سر ہلایا۔ سینئر باس، میں بھی چلوں ساتھ؟ تو راب مچلا تو بدر نے اس کو دیکھا، پھر ہاں میں سر ہلایا۔ تو راب جلدی سے کھڑا ہوا۔ آج ایک لڑکی پٹا کر ہی آؤں گا، تو راب شوخ لہجے میں بولا۔ یہیں بیٹھ، کوئی ضرورت نہیں ہے ساتھ آنے کی۔ بدر کی بات پر سب نے مسکراتے ہوئے اس کو دیکھا۔ سینئر باس، مذاق کر رہا ہوں، تو راب دانت نکالتے بولا تو بدل ہنس دیا۔ جلدی واپس آئیو، آج برتن دھونے کی بانی تیری ہے۔ روحان کی بات پر وہ منہ بسور گیا۔ وہ سب مل کر گھر کے کام کر لیتے تھے۔ کام نہ کرنا پڑے جب ہی تو بھاگ رہا ہوں۔ تو راب اس کے کان میں سرگوشی کرتے بھاگا تو روحان تل میں لا کر رہ گیا۔ میں بھی آیا۔ روحان ایک نظر سب کو دیکھتی ان کے پیچھے بھاگا۔ درک نے ہنستے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ درک نے فجر کو کچھ کہا تو اس نے سر ہلایا۔ درک مسکرا کر کمرے کی جانب بڑھا۔ اندر داخل ہو کر اس نے ایک نظر اجالا پر ڈالی جو حجاب کیے سو رہی تھی۔ میرے دل کا زلزلہ، درک نے محبت اور عقیدت سے کہتے اس کے ماتھے پر لب رکھے اور اس کے اپنے حصار میں لیا۔ میں موت سے نہیں ڈرتا ہوں، موت سے وہ لوگ ڈرتے ہیں جنہیں جینے کا لالچ ہو، پر جب سے تم ملی ہو میں لالچی ہو گیا۔ درک نے زیر لب کہتے سکون سے آنکھیں موند لیں۔ آج پہلی مرتبہ وہ سکون محسوس کر رہا تھا۔ 15 منٹ کی مسافت کے بعد وہ ایک گھر کے سامنے رکے تو راب نے باہر نکلتے انگڑائی لی۔ روحان نے جلدی سے بال وغیرہ سیٹ کیے۔ بدر نے سینے پر ہاتھ باندھے ان کو دیکھا۔ کیا مینڈک کی طرح ڈیلے نکال کر دیکھ رہے ہو؟ ہینسم نہیں لڑکا دیکھا کبھی؟ تو راب نے بدر کو کہا تو وہ تل ملا گیا۔ ہینسم تو دیکھا ہے، پر تیرے جیسا منحوس پہلی بار دیکھ رہے ہوں گے۔
روحان کہاں چپ رہ سکتا تھا؟ بدر نے مسکراتے ہوئے روحان کا کندھا تھپتھپایا۔ ابے بھائی، اتنا ہینڈسم ہوں میں، اتنی کشش ہے مجھ میں کہ لوگ مڑ مڑ کر دیکھتے ہیں۔ دہشت تو اتنی کہ پوچھ مت، ایک پاؤں رکھتا اور ساری مکھیاں اڑ جاتی ہیں۔ تو آپ کالر اچکا کر بولا تو بدر نے مسکرا کر اس کو دیکھا۔ دہشت نہیں، منحوسیت بول، منحوسیت۔ روحان نے اس کی مٹی پلید کی۔ بدر کا زبردست کہا گونجا، کتے کی روح۔ تو آپ ناک چڑھا کر بولا، چل کندھا تیزاب۔ روحان نے بھی اسی کی طرح کیا تو ایک دوسرے کو گھورتے وہ اندر کی جانب بڑھے۔ پڈی، بدر نے مسکرا کر یمہان کو پکارا۔ یمہان نے مڑ کر اس کو دیکھا اور اس کے گلے لگا۔ کیسا ہے؟ یمہان نے اس سے پوچھا۔ الحمدللہ، تو سنا، اچانک کیسے؟ بدر نے مسکرا کر پوچھا۔ بدر بھیا، مشر مسکرا کر اس کے گلے لگی۔ ہلو سر، روحان نے مسکرا کر یمہان سے ہاتھ ملا۔ ہائے، یمہان نے مسکراتے ہوئے دونوں کو دیکھا۔ یہ میری ٹیم کے ہیں بھائی، بھائی سمجھ لو، تراب اور روحان خان زادہ۔ بدر نے مسکرا کر کہا تو یمہان نے سر ہلایا۔ آپ ہیں یمہان تورانی، ہمارے سینئر باس کے دوست؟ روحان مسکرا کر بولا تو یمہان نے مسکرا کر سر ہلایا۔ بدر بھیا، مشر مسکراتی اس کے آگے آئی۔ بدر نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور گلے سے لگایا۔ کیسا لگا سرپرائز بھیا؟ مشر نے شوخ لہجے میں پوچھا تو بدر نے مسکرا کر انگلیوں اور انگوٹھے کو ملا کر ایک اشارہ کیا، مطلب بہت خوب۔ اپنی کوئی عزت ہی نہیں ادھر۔ تراب اپنے اگنور کیے جانے پر افسوس سے بولا تو یمہان کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری۔ یہ کون ہے؟ مشل نے ان کو دیکھ کر پوچھا۔ آپ کی جیجا، تراب مزے سے بولا تو سب کی آنکھیں پھیلی۔ میرا مطلب بدر کے بھائی ہیں بھائی۔ سب کے تیور دیکھتے وہ جلدی سے بولا تو سب نے سر ہلایا۔ السلام علیکم بیبے۔ بدر نے ان کے آگے سر جھکایا۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسے ہو؟ بیبے اس کی پیشانی چومتے ہوئے بولی۔ میں ٹھیک ٹھاک بیبے، بدر مسکرا کر بولا۔ اشرف صاحب نے ان کو دیکھ کر آنکھیں گھمائی۔ السلام علیکم۔ سورا جو بھی تو پہلے سے زیادہ ہو گئی ہے ہنسی۔ تراب اور روحان آگے آتے شریر لہجے میں بولے تو بیبے جھینپی۔ سب نے کہہ کے ہی لگائے۔ اشرف میاں نے ان کو دیکھا تو ان کو ایئرپورٹ کا قصہ یاد ہوا۔ ان کا منہ واد ہوا۔ شریر، بیبے دھیمی مسکراہٹ کر ان کے سر پر چپک مار کر بولی۔ ابے ہوئے، ٹائیگر اشرف کی اولاد، ٹائیگر شرف کی اولاد، تم دونوں وہی ہو نا جو ایئرپورٹ پر ننگے گھوم رہے تھے؟ چاہت اور فلک اندر آئیں۔ روحان اور تراب کی پیٹھ ان کی طرف تھی، جبھی وہ ان کو دیکھ نہیں پائے تھے۔ دادا کی بات پر سب نے ان دونوں کو مشکوک نظروں سے گھورا۔ ارے دادا جان، ننگا میں نہیں یہ تھا، روحان نے جلدی سے کہا تو انہوں نے سر ہلایا۔ دادا جان، میں ننگا نہیں تھا، وہ تو میں نے شرٹ الٹی پہنی تھی، وہ سیدھی کر رہا تھا۔ تو آپ نے جلدی سے اپنی صفائی پیش کی۔ ارے دادا جی، پرانی باتوں کو چھوڑیں، چاہت مسکرا کر بولتی آگے آئی۔ تراب اور روحان نے اس کو دیکھ کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ تبھی دونوں کی نظر فلک پر پڑی تو انہوں نے بے ساختہ گردی نیچے اتاری۔ کیا کریں، اگر انہوں نے ہمارا کارنامہ بتا دیا تو یہ کھڑوس یمہان سدی ہمیں چھوڑے گا نہیں۔ روحان کی سرگوشی پر تراب نے سر ہلایا۔ پنگا پہلے انہوں نے لیا تھا، تراب نے بے پرواہی سے کہا۔ فلک اور چاہت کی نظر ایک دوسرے کے کانوں میں خسر پرسر کرتے تراب اور روحان پر پڑی تو ان کا منہ کھلا۔ تم، فلک چلائی۔ تراب سٹپٹایا۔ تم جانتی ہو ان کو؟ بیبے نے پوچھا۔ سب ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ صفر انسان، تم میرا پیچھا کرتے یہاں تک آ پہنچے ہو؟ فلک کی بات پر بدر نے ناسمجھی سے ان کو دیکھا۔ او میڈم او، تم کوئی شہد کا چھتا نہیں ہو جو میں مکھی بن کر تمہارا پیچھا کرنے یہاں تک پہنچوں گا۔ بڑی آئی پھلن دیوی۔ تراب کی بات پر ان کا منہ واہ ہوا۔ تم نے مجھے، فلک تورانی کو پھلن دیوی کہا؟ وہ صدمے سے بولی۔ ہاں بولا، کیا کر لو گی؟ تراب بھی زور و شور سے بولا۔ سب ناسمجھی سے ان کو دیکھ رہے تھے۔ میں تمہیں کنجا کر دوں گی نقلی خان زادے۔ وہ دھاڑی۔ تراب نے منہ کھول کر اس کو دیکھا۔ اوئے ہان، یہ دیکھ، مجھے نقلی خان زادہ بول رہی ہے۔ تراب نے روحان کو کہا تو وہ بھی سر ہلا گیا۔ تم ہو کالی فلک تورانی، موٹی بھینس۔ تراب کی زبان نہ کبھی رکی تھی نہ رکنی تھی۔ چاہت کا کہا بے ساختہ تھا۔ روحان نے گہری نظروں سے اس کو دیکھا۔ بس کرو دونوں، اشرف میاں ضبط سے بولے تو فلک نے دانت کچکچائے۔ کیسے جانتے ہو ایک دوسرے کو؟ یمہان کی بھاری سنجیدہ آواز پر انہوں نے سب بتایا۔ سب ان کو گھور کر رہ گئے۔ یہ منظر ہے ایک بہت بڑی حویلی کا، جہاں کا ماحول بہت عجیب تھا۔ پوری حویلی ایک عجیب سی وحشت میں ڈوبی ہوئی تھی۔ ہر طرف اندھیرا تھا، ہلکی پھلکی روشنی تھی۔ اس حویلی کے ایک بہت بڑے کمرے کو لیب میں ڈھالا ہوا تھا۔ وہاں آپریشن کا پورا انتظام تھا، جیسے یہاں کوئی ڈاکٹر کام کرتے ہوں۔ اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑا کمرہ تھا جس میں شیشے کے بہت بڑے جار تھے جس میں انسانی آرگنز تھے۔
किसी में दिल, किसी में जिगर, किसी में कुछ गर्ज के तमाम इंसानी आर्गन्स एक बड़ी मिकदार में मौजूद थे। इसके साथ ही एक और कमरा था जिसमें एक बड़ी मिकदार में बच्चे, बूढ़े, नौजवान, लड़के और लड़कियां होशो हवास से बेगाना पड़े थे। हवेली के एक कमरे में मुकम्मल अंधेरा था। बस दीवार पर एक लाल रंग की छोटी लाइट ऑन थी, जिससे कमरे का माहौल बहुत हेबतनाक महसूस होता था। एक टेबल पर दुनिया जहां के पेपर्स पड़े हुए थे, शराब की बोतलें और सिगरेट्स वगैरह भी मौजूद थी। टेबल के चारों तरफ कुर्सियां ही कुर्सियां थी। सरबराही कुर्सी पर काले लॉन्ग कोट में एक शख्स बैठा था जिसके सिर्फ होंठ नजर आ रहे थे। बाकी आंखों से नाक तक के हिस्से पर अंधेरा था। वो आवाज से एक उधेड़ उम्र का शख्स मालूम होता था। इसके चारों तरफ कई लोग बैठे हुए थे। हमारे गैंग की एक आंख उन्होंने बंद कर दी है, यानी एक गैंग, लेकिन उन्होंने एक आंख बंद करके डार्क गैंग को ललकारा है। वो शख्स जिसका चेहरा छुपा था भारी आवाज में बोला, हाँ ब्लैक माम्बा, आप बिल्कुल ठीक कहते हो। इन बंदों में से एक बोला। ब्लैक माम्बा एक खतरनाक सांप का नाम है जो डार्क गैंग का लीडर खुद के लिए इस्तेमाल करता है, और वो अपनी वर्ल्ड में ब्लैक माम्बा के नाम से ही जाना जाता है। हमारे लिए ज़रूरी नहीं है कि वो किसने किया, हमारे लिए ये ज़रूरी है कि खुद को बचाना इस वुल्फ से जो इस वक्त हमें पकड़ने के लिए पाकिस्तान पहुंच चुका है। वो बहुत शातिर चीज़ है। वो जो भी है हमें पता लगाना होगा। उसने सदीक के घर पर छापा मारा था, लेकिन हम पहले ही जान चुके थे, इसलिए वहां से सारे सबूत मिटा दिए। लेकिन यह हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा है। ब्लैक मम्बा की बात पर सबने सर हिलाया। तो अब क्या आदेश है हमारे लिए? एक लंबा चौड़ा शख्स जो गैर मुस्लिम था बोला, कल एक स्मगलिंग रखो और इसके बारे में किसी न किसी तरह वुल्फ को खबर पहुंचा दो। ब्लैक मम्बा खतरनाक मुस्कुराहट से बोला तो सबने उलझ कर उसको देखा। इसके दिमाग में क्या चल रहा था कोई नहीं जानता था। ओके ब्लैक मम्बा, एक शख्स गहरा सांस लेकर बोला। ऐसा मत कर यार, पदर ने इसको रोकना चाहा। हराम मशरूब गले से उतारता वो शहद रंग आंखों से वाला शहजादा मुस्कुराया। यमहान दुरानी ने आज तक अपना बदला नहीं छोड़ा। इस दो छटांग की लड़की ने मेरा किरदार मशकूक कर दिया। अब वो मुझसे बच नहीं पाएगी। अब यमहान दुरानी इसको बताएगा कि उसने किस चीज़ से पंगा लिया। वह तैश के आलम में चीखा था। बदर ने अफसोस से उसकी हालत देखी। उसने कभी हराम मशरूब को हाथ नहीं लगाया था, लेकिन इसके बारे में झूठी खबरें मिर्च मसाला लगाकर उड़ाई जा रही थी, जिसकी वजह से उसके बिजनेस को काफ़ी लॉस आया था। यमहान दुरानी जो आज तक हारा नहीं था, एक झूठे और बेबुनियाद के इल्ज़ाम और इस लड़की की वजह से मुसलसल हार रहा था। इस झूठी खबर का फ़ायदा उसके दुश्मनों और इससे जलने वाले लोगों ने उठाया था। 12 घंटों में उसको 46 करोड़ का नुकसान हुआ था। बात नुकसान की होती तो वो इसको बख्श देता, लेकिन यहाँ बात उसकी जीत और हार और उसकी इज्जत थी, जिस पर वो गलतफहमी की बिना पर दाग लगा चुकी थी। अब यमहान के अंदर का बिफरा शेर जाग चुका था, जिसको उसने बरसों से सुलाया हुआ था। लेकिन अफसोस, एक नाजुक मिजाज लड़की इस शेर को छेड़ बैठी थी। वो तो ही बरसों का जख्मी शेर था। अब जब धाड़ा था तो पूरे जोर शोर से धाड़ा था। एक बार और सोच ले यमहान, वो मासूम है और कमांडर अरमहाम सैदी को तो तू जानता ही है। बदर ने फिक्र से कहा तो उसने कहका लगाया। यमहान दुरानी कभी अंजाम की परवाह नहीं करता। वो कहता बाहर निकला। साला वाइडी, बदर बड़बड़ाते उसके पीछे भागा। आज रात तो यादगार बना दी चौहान साहब ने, शराब के साथ शबाब फ्री, वो कहकहा लगाते नशे में धुत बोला। यार मानना पड़ेगा चौहान साहब को, काम का काम और मज़े का मज़े भी करवा दिया। नशे में धुत ड्राइविंग करते वो अपने साथ बैठे 50 साल के मर्द से कहकहा लगाकर बोला। इसकी आंखों में खबासत थी और आवाज़ लड़खड़ा रही थी। मोहन सिंह मुस्कुराया। अब तो चौहान साहब के साथ काम करना ही पड़ेगा ताकि ऐसा मज़ा दोबारा मिलता रहे। आफ्ताब के लहजे और अंदाज से साफ जाहिर हो रहा था कि वो नशे के ज़ेरे असर है। अब वो मुश्किल आंखें खोले हुए हैं। रात के 3 बज रहे थे। वैसे तो वो सारी रात को रंगीन बनाना चाहते थे, लेकिन इनके अपने काम थे। इस वजह से वो ना चाहते हुए भी वापस आ रहे थे। गाड़ी फुल सुनसान रास्ते पर दौड़ रही थी कि जब मोहन सिंह ने गाड़ी को ब्रेक लगाया। क्या हुआ? क्या ज़्यादा पी लिए जो गाड़ी रोक दी बीच में ही? आफ्ताब जमाई देता हुआ बोला। वो सामने। मोहन की बात पर आफ्ताब ने सामने देखा, जहाँ सड़क के बीचों बीच एक शख्स बैठा था। उसकी पीठ गाड़ी की तरफ थी, इसकी वजह से इसका चेहरा वाज़ेह नहीं था। एक टांग फोल्ड किए दूसरे को सड़क पर फैलाए वो अपने घर का सेहन इस सड़क को समझकर बैठा था। लंबे बालों ने गर्दन को कॉलर तक ढांप रखा था। दाएं हाथ की हथेली सड़क पर रखी थी, जबकि बाएं हाथ को घुटने पर रखा हुआ था और उस हाथ की 2 उंगलियों में जली हुई सिगरेट पकड़ रखी थी।
اب اس سالے آدھی رات کو بیچ سڑک پر کیا کر رہا ہے؟ ہٹ سامنے سے، موہن بیزاری سے بولا، لیکن اس کے وجود میں جنبش تک نہیں ہوئی۔ رک، میں دیکھتا ہوں۔ آفتاب گاڑی سے نیچے اترتا بولا تو اس نے ہاں میں سر ہلایا۔ اس لڑکے نے سگریٹ کا آخری کش لیتے اس کو زمین پر رگڑا۔ آفتاب نے گن اپنے ہاتھ میں پکڑی۔ کیا سالے، دماغ خراب کر دیا، اٹھ یہاں سے۔ آفتاب کے کہنے کے ساتھ اس پر بندوق تان لی، لیکن اس ڈھیٹ پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ تو یوں نہیں مانے گا، تیری عقل ٹھکانی لگانے پڑے گی، آفتاب نے کہنے کے ساتھ اس کا کالر پیچھے سے پکڑا۔ یہ دیکھ کر اس کے وجود میں ہلچل ہوئی۔ اس نے سڑک پر رکھا ہاتھ اٹھایا اور یکدم اس کی کھوپڑی پر ٹھک سے گولی چلائی۔ 1 سیکنڈ، صرف 1 سیکنڈ، اس کی آنکھیں پھٹی اور وہ دھڑم سے بے جان ہو کر نیچے گرا۔ اس لڑکے نے بندوق کی نال پر بوسہ دیا۔ یہ منظر دیکھتے موہن کا سارا نشہ اترا اور وہ کانپا۔ وہ گاڑی سے اترتے باہر آیا، پھٹی پھٹی نگاہوں سے آفتاب کا بے جان جسم دیکھنے لگا۔ اب ایک نظر اس آدمی پر ڈالی جو سیٹی کی دھن بکھیر رہا تھا۔ کون ہو تم؟ وہ اس 25 سالہ نوجوان کو پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ ہولیوں سے وہ آوارہ اوباش معلوم ہوتا تھا۔ وہ تو اس کو جانتے بھی نہیں تھے۔ اس لڑکے نے اس کے ماتھے پر بندوق لگائی۔ موہن کا پورا بدن کانپا، پیشانی سے پسینہ ٹھوڑی تک پھیلا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ چمکی، آنکھوں میں گہری خاموشی تھی۔ اس نے نفی میں سر ہلایا اور بندوق نیچے کی۔ موہن کی جان میں جان آئی۔ اگلے ہی پل اس نے بندوق سڑک پر پھینکتے ہاتھ کی سائڈ کا زبردست قسم کا وار اس کی پیشانی کے دائیں کنارے پر کیا۔ موہن کا دماغ سنسنا گیا۔ ہاتھ کا وار اتنا خطرناک تھا کہ وہ ہوش و حواس بھول گیا۔ یقین نہیں آ رہا تھا یہ ہاتھ ہے۔ شدت ہتھوڑے سے بھی زیادہ تھی۔ برلاس شاہ نام ہے میرا، برلاس شاہ، دھاڑ کر کہتے وہ دھڑا دھڑ اس کے چہرے پر مکوں کی برسات کر رہا تھا۔ ایک تو ہاتھ اتنا بھاری تھا، دوسرا ہاتھ میں پہنی انگوٹھی کا وار اس کے چہرے پر ہوتا خون کی لکیر بنا رہا تھا۔ اس کا دماغ جھنجھنایا ہوا تھا۔ وہ اس کے دماغ کو سن کر کے وار پہ وار کر رہا تھا اور وہ کچھ نہیں کر پا رہا تھا۔ اس کے چہرے کا مکمل ہوڑیا بگاڑنے وہ اس کے کالر کو چھوڑ گیا۔ موہن جو اس کے سہارے کھڑا تھا نیچے گر کر کراہنے لگا۔ اس نے ایک سیٹی بجائی اور دھڑا دھڑ کئی فائر اس کے سینے پر کیے، پھر مست سا سیٹی کی دھن بجاتا وہاں سے نکلا۔ فجر کے وقت ازالہ کی آنکھ کھولی۔ اس نے خود کو اس کے مضبوط حصار میں پایا۔ وہ اٹھ کے بیٹھی۔ اس کے اٹھنے پر درک کی نیند ٹوٹی۔ وہ تو ویسے ہی چکنا ہو کر سوتا تھا۔ ایک سوئی کے گرنے کی آواز سے بھی اس کی نیند ٹوٹ جاتی تھی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہے؟ درک نے پریشانی سے پوچھا تو ازالہ نے آنکھیں پٹپٹائی۔ نماز کا ٹائم، ازالہ کے دھیمے لہجے پر وہ مسکرایا۔ چلو ساتھ نماز پڑھتے، اس رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہیں۔ درک کی بات پر اس کی آنکھیں پھیلی۔ وہ گلی کا آوارہ انسان نماز بھی پڑھتا ہوگا، اس نے سوچا بھی نہیں تھا۔ چلے نماز قضا ہو جائے گی۔ اس کے چہرے کے بے یقین تاثر پر اس کے چہرے پر مسکراہٹ چمکی تھی۔ جی میں وضو کر کے آئی، ازالہ خوشی سے بولی تو اس کے چہرے کی خوشی دیکھ کر وہ بے ساختہ ہنسا تھا، ایک مدھر ہنسی۔ کچھ ہی دیر بعد وہ دونوں ایک ساتھ نماز پڑھ رہے تھے۔ نماز کے بعد درک نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور اپنی آنکھیں موند کر اپنے ہونٹوں کو حرکت دی۔ ازالہ بے خود سی اس کو دیکھنے لگی۔ اس کے چہرے پر ایک سکون تھا، نور تھا، جو پہلے اس کے چہرے پر نہیں تھا۔ درک نے مسکرا کر چہرے پر ہاتھ پھیرتے اس کی محویت کو دیکھا۔ تو دعا نہیں مانگے گی کیا؟ درک نے اپنا پرانا لہجہ اپنایا تاکہ اس کو عادت ہو جائے، کیونکہ جب تک درک مشن پر تھا وہ کسی کو اپنی آئیڈینٹی نہیں بتا سکتا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کیا مانگوں، وہ انگلیاں مروڑتے دھیرے سے بولی۔ آج سے پہلے کیا مانگتی تھی وہی مانگ لے، درک مسکرا کر بولا۔ میں پہلے اللہ جی سے یہ مانگتی تھی کہ مجھے تائیگما کے ظلم سے بچا لے، مجھے اپنے پاس بلا لے۔ آپ کو پتہ ہے آج سے پہلے میری ہر صبح کا آغاز تائی اماں کی ڈانٹ اور مار سے ہوتا تھا۔ تب میں نماز پڑھ کر اللہ جی سے اپنے لیے نجات مانگتی تھی۔ اللہ جی نے مجھے اپنے پاس بلانے کی بجائے آپ کے پاس بھیج دیا، اور آپ مجھے مارنے کی بجائے میرے ساتھ نماز پڑھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں اب اللہ جی سے کیا مانگوں۔ ازالہ کی بات اور اس کی تائمہ کا سن کر درک کی آنکھوں میں دکھ چمکا۔ اللہ سے خوشی مانگو، ہمارا ہمیشہ کا ساتھ مانگو، اللہ کا شکر ادا کرو، درک نرمی سے بولا تو اس نے آنکھیں پٹپٹا کر اس کو دیکھا۔ وہ پکارنے والوں کی پکار سنتا ہے، یقین سے مانگی گئی دعاؤں کو سنبھال لیتا ہے، انتظار سے تھکی آنکھوں کو قبولیت دکھاتا ہے، مایوسی میں گھرے اپنے بندوں کو آیتیں پڑھاتا ہے۔ اللہ کے راستے پر آنکھیں بند کر کے چلنا سیکھ لو، وہ تمہارے لیے وہاں سے راستہ نکالے گا کہ تم گمان نہ کر سکو گی، وہ تمہیں منزل تک یوں پہنچائے گا کہ تم خوشی سے رو پڑو گی، درک دھیمے لہجے میں کہتے جا رہا تھا۔
وہ خاموشی سے اس کے ایک ایک لفظ کو دل تک اترتا محسوس کر رہی تھی۔ آپ بہت اچھے ہیں، بالکل ایک اینجل کی طرح۔ وہ آنکھیں پٹ پٹا کر بولی تو درک کے چہرے پر تلخ مسکراہٹ آئی۔ میں بالکل بھی اچھا نہیں ہوں کرسٹل ڈول، میں ایک برا انسان ہوں، بہت برا۔ درک بڑبڑایا اور اس کے ماتھے سے اپنا ماتھا ٹکایا۔ خواب تیرے ہی رہیں گے ہمیشہ، مجھے بھروسہ ہے اپنی آنکھوں پر۔ درک کے مطلب سرگوشی پر اس نے سمجھ نہ آنے کے باوجود مسکراتے ہوئے آنکھیں بوند لی۔ آج اتوار کا دن تھا، اس وجہ سے یونی کا آف تھا۔ فلک نے مسکراتے ہوئے پانی کا جگ مشل پر انڈیلا۔ اللہ اللہ بچاؤ، وہ چلاتی ہوئی اٹھے۔ فلک کے اور چاہت کے کہکہے پر وہ ایک پل میں سب سمجھی تھی۔ میں تجھے چھوڑوں گی نہیں، مشل چیخ کر کہتی اس کے پیچھے بھاگی۔ پہلے پکڑ تو لے، فلک کہکہا لگا کر کہتی باہر بھاگی۔ مشل اس کے پیچھے دوڑی۔ چاہت نے مسکرا کر دونوں کو دیکھا۔ وہ سب ایک ٹیبل پر موجود تھے۔ ناشتے کا انتظام نئی ملازمہ جو آج ہی آئی تھی اس نے کیا تھا۔ پینو 20 سال کی تھی، اس کی ماں بیمار تھی، اس وجہ سے وہ کام کرتی تھی۔ سربراہی کرسی پر درک بیٹھا تھا۔ درک کے ساتھ وزالہ، فجر اور تراب تھا۔ دوسری طرف ارکم، روحان، تراب اور بدر تھے۔ واہ واہ پینو، ناشتہ تو بہت زبردست ہے، پہلی بار کسی عورت کے ہاتھ کا بنا بنایا ناشتہ کر رہا ہوں۔ تراب مزے سے چٹخارے لے کر بولا تو سب مسکرائے۔ پینو شرمائی۔ شاپ جی، میرا پین بھی یہی بولتا ہے۔ پینو دوپٹہ ہاتھ پر لپیٹ کر بولی تو وزالہ کی پلیٹ میں ناشتہ ڈالتے درک کے ہاتھ رکے۔ یہ پین کیا ہے؟ روحان نے چھمبے سے پوچھا، جبکہ اس کی ایسی اردو پر سب کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ اڑے شاپ جی، تم کو انگلش نہیں آتی کیا؟ پین یعنی آدمی بندہ۔ پینو کی گولڈن انگلش پر تراب اور روحان نے کہکہا لگایا، جبکہ ان سب نے مسکراہٹ چھپائی۔ وزالہ حیرت سے ان سب کو دیکھ رہی تھی جو آپس میں مذاق کر رہے تھے۔ پینو، تمہارا مطلب مین ہے، فجر مسکرا کر بولی تو وہ چمکتی آنکھوں سے سر ہلا گئی۔ ویسے درک ادا، بیوی کے آتے ہی ایک کام تو اچھا ہو گیا کہ کام کرنے والی کا انتظام کر دیا، لیکن اب اس کی حرامی انگلش اور فارسی اردو کو کون برداشت کرے گا؟ روحان پہلی بات اردو میں اور دوسری بات انگلش میں بولا تاکہ پینو کو سمجھ نہ آئے۔ سب نے اس کی بات پر مسکرا کر اس کو دیکھا۔ ویسے پینو، تمہارا پین، میرا مطلب ہے بندے کا نام کیا ہے؟ تراب اشتیاق سے بولا تو سب نے اس لانتی کو دیکھا جو ہمیشہ اوٹ پٹانگ باتوں کو مزے سے انجوائے کرتا تھا۔ میرے بندے کا نام چاند ہے جی، یعنی فون۔ پینو دوپٹے کا کونا چباتے بولی تو زبردست قسم کا کہکا ان دونوں کے حلق سے خارج ہوا۔ بیچاری پینو سٹ پٹا کر رہ گئی۔ فون یعنی چاند اور مون یعنی موبائل۔ واہ پینو، تیری انگریزی دے میں صدقے۔ تراب ہنسی سے لوٹ پوٹ ہوتے ہوئے بولا تو ارکم نے کہکہا روکتے اپنا سر جھکایا۔ اس کے چہرے کو دیکھتے فجر کھل کر مسکرائی تھی۔ پینو پیر پٹکتی کچن میں گھسی۔ کرسٹل ڈول، تجھے ناشتہ نہیں کرنا کیا؟ درک نے وزالہ سے پوچھا جو سب کو اشتیاق سے دیکھ رہی تھی۔ پوچھ کیا رہے ہو، کھلا دو، ہماری آنکھیں بند ہیں۔ روحان کی بات پر بدر اور تراب کے ساتھ فجر کا کہکہا بے ساختہ تھا۔ درک تل ملا کر رہ گیا۔ وزالہ نے مسکرا کر سب کو دیکھتے پراٹھے کا نوالا توڑا۔ یہ تو بہت مزے کا ہے، وہ دلکش انداز میں بولی۔ یو لک سو پریٹی۔ درک مسکرا کر بولا تو تراب نے بے ساختہ کھانسی کی۔ درک دانت پیس کر رہ گیا۔ یہ آپ نے کیا بولا؟ وزالہ معصومیت سے بولے تو درک کان کھچا گیا۔ بڑے آئے انگریزی میں تعریفیں کرنے والے انگریز۔ تراب نے کہکہا لگایا تو وہ گھنگیا ہوا۔ ارکم نے کھانسی کی۔ بدر نے مسکراتے ہوئے پانی کا گلاس منہ کو لگایا۔ فجر نے کہکہا روکنے کے لیے پراٹھے کا بڑا سا نوالا منہ میں رکھا۔ نکل جائے یہاں سے 2 منٹ سے پہلے۔ درک کے تیور خطرناک ہوئے اور تراب کو اپنی جان خطرے میں پڑتی محسوس ہوئی، اس لیے وہ 2 منٹ کی تیرے کیے بنا وہاں سے نکلا تھا۔ درک وزالہ کی طرف متوجہ ہوا۔ ارمہام زیدی سب سے مل کر نکل چکا تھا، بنا یہ جانے کہ اب اس کی زندگی بدلنے والی ہے۔ وہ یمہان سے معافی مانگنا بھول گیا تھا اور اس کی یہ بھول کی سزا بہت بڑی تھی جس سے وہ انجان و بے خبر تھا۔ صفیہ، سرگوشی نما آواز پر صفیہ بیگم دہل کر اٹھی۔ پورے کمرے میں خاموشی تھی۔ آس پاس کوئی بھی نہیں تھا، نہ مشرل، نہ فلک اور نہ ہی چاہت تھی۔ یمہان تو باہر گیا تھا جبکہ اشرف میاں محلے میں راؤنڈ مارنے گئے تھے۔ صفیہ بیگم کمرے میں لیٹے لیٹے کب نیند میں اتری پتہ ہی نہیں چلا، اور اب سرگوشی پر ان کی آواز کھلی۔ کون ہے؟ وہ بولی۔ صفیہ، میں ہوں۔ میں، ایک سرگوشی نما آواز پھر گونجی۔ یا اللہ، بچا! صفیہ بیگم ڈر کے مارے ورد کرنے لگی۔ میرے پاس آؤ صفیہ۔ دوبارہ آواز آئی، پرسرار آواز تھی جو نہ جانے کسی مرد کی تھی یا عورت کی۔
انہوں نے کانوں پر ہاتھ رکھے آیت الکرسی پڑھنی شروع کی۔ کچھ منٹ پر خاموشی ہوئی تو ہاتھ اٹھائے۔ ہاؤ! کان کے پاس ایک زوردار آواز گونجی تو وہ چیخی۔ ساتھ ہی فلک چاہا اور مشل کا کہکہا بلند ہوا۔ فلک! وہ اس کو خونخوار نظروں سے گھورنے لگی اور چپل اٹھا کر کمر پر ماری۔ آئی! وہ ہنستے ہنستے نیچے گری۔ بیبے جو دوسری چپل اٹھاتے دیکھ وہ جلدی سے کان پکڑ گئی۔ سوری بیبے سوری، اب نہیں کروں گی۔ فلک ہنستے ہوئے ان کے گلے لگی۔ باز آ جاؤ تم، مشل ہنستے ہوئے بولی تو نفی میں سر ہلا گئی۔ سدھر جا، کل کو سسرال بھی جانا ہے، بیبے نے کہا تو وہ سر ہلا گئی۔ میری کیوٹ بیبے ڈر گئی تھی، وہ کہا لگا کر بولی تو بیبے نے خفگی سے ان کو دیکھا۔ ارے بیبے میں بس آپ کے ساتھ فن کر رہی تھی، اس کے بغیر لائف میں کوئی مزہ نہیں ہے نا چاہت؟ فلک مسکرا کر بولی تو چاہت نے سر ہلایا اور مشل کے ساتھ کمرے سے باہر نکلی۔ فلمیں ڈرامے کم دیکھا کرو، بیبے نے کہا اور باہر کی طرف قدم بڑھائے۔ فلک مسکرا کر رہ گئی۔ یمہان سکندر نے بدر کی پوری ٹیم کو گھر پر بلایا تھا۔ تیرے کا ارادہ نہیں تھا لیکن ازالہ کی خوشی دیکھ کر وہ جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ میں کیسی لگ رہی ہوں؟ ازالہ پہلی بار دل سے تیار ہوئی تھی۔ خوشی اس کے انگ انگ سے ظاہر ہو رہی تھی۔ ترک نے اس کی آواز پر سر اٹھایا۔ وہ اس کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ سب کچھ پس منظر میں چلا گیا۔ وائٹ مکمل ڈریس میں، بالوں کو بلیک حجاب میں کور کیے، لبوں پر لائٹ پنک لپسٹک لگائے وہ ایک معصوم بچی لگ رہی تھی۔ اس کی محویت دیکھ کر ازالہ نے آنکھیں پٹپٹائی۔ کیا ہوا درک جی؟ اس نے معصومیت سے پوچھا۔ اف، یہ معصومیت درک کے منہ سے نکلا جبکہ اس کو مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ بتائیں نا، میں اچھی لگ رہی ہوں یا نہیں؟ ازالہ نے ہونٹ نکال کر سوال کیا۔ تمہاری تعریف کے لیے میرے پاس لفظ نہیں ہے کرسٹل دو، مختصر یہ کہ میری مرجھائی ہوئی زندگی میں گلاب ہو تم، درک نے کھوئے ہوئے لہجے میں کہا تو وہ مسکرائی۔ میرا آئین، درک اس کے چہرے کو ہاتھوں میں پکڑے عقیدت سے بولا۔ میرا شین، وہ دوبارہ بولا۔ آئین کے بعد غائن آتا ہے، شین نہیں۔ تراب کی پاٹدار آواز پر درک کا سارا فسون ٹوٹا۔ ازالہ نے بھی حیرت سے درک کو دیکھا۔ آپ کو علی پہ بھی نہیں آتی؟ وہ آنکھیں بڑی کر کے بولی تو درک کا دل گیا تراب کو جہنم واصل کر دے۔ آتی تو آئین کے بعد شین نہیں بولتے، اب کے روحان کی زبان میں کھجلی ہوتی۔ فجر نے مسکراہٹ دبا کر ازالہ کا ہاتھ پکڑا اور باہر کی جانب بڑھی۔ تراب اور روحان خانزادہ نے اس کے تیور دیکھتے باہر دوڑ لگائے اور درک دانت پیس کر رہ گیا۔ ماما کہیں چلتے ہیں نا، ہور بیزاری سے بولی تو انہوں نے ایک گھوری سے اس کو نوازا۔ کام کر رہی ہوں نا میں، انہوں نے کہا تو وہ مبسور گئی۔ اگلے ہی پل وہ اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھ گئی، سیڑھیوں کے درمیان بنے چھوٹے سے ٹیرس پر۔ وہاں بیٹھ کر وہ اپنی پینٹنگ کرتی تھی۔ رابعہ بیگم نے اس کو دیکھ کر گہرا سانس لیا۔ کیا بناؤں کیا بناؤں؟ وہ برش کو پیشانی پر بھاری سوچتی لگی۔ اگلے ہی پل اس کی آنکھیں آب و تاب سے چمکی۔ وہ بنانے والی تھی یمہان دورانی کا اسکیچ، جس کی شاندار پرسنالٹی وہ ابھی تک نہیں بھولی تھی۔ اگلے ہی پل وہ پینسل اٹھائی شروع ہو گئی تھی۔ کمانڈر ارمہام سدی آن ڈیوٹی۔ ارمہام کی کڑکدار آواز اور سیلیوٹ پر سب آرمی والوں نے اس کو دیکھا۔ ویلکم بیک کمانڈر، سب نے ایک زبان ہو کر اس کو سیلیوٹ پیش کیا۔ وہ مسکرا کر سر ہلا گیا۔ مس نشاری، آپ مجھے ایک مشن کی ڈیٹیلز دیں، ارمہام نے سنجیدہ لہجے میں خود کو ٹکر ٹکر دیکھتی حسینہ سے کہا تو وہ چونکتی جلدی سے سر ہلا گئی۔ ارمہام زادی نے کرسی سنبھالی، اس کے ارد گرد آفیسرز بیٹھ گئے۔ حسینہ نے کچھ ڈاکیومنٹس وغیرہ اس کے سامنے رکھی اور ان سب سے ڈسکشن کرنے لگی۔ وہ سب پہنچ چکے تھے۔ واو، فجر نے اشتیاق سے ایک چھوٹے سے گھر کو دیکھ کر کہا۔ بیبی نے خوش دلی سے سب کا استقبال کیا۔ درک نے مسکرا کر بیبی کو دیکھا لیکن ان کو دیکھ کر اس کی مسکراہٹ گم ہو گئی۔ تو تم؟ صفیہ بیگم کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ سب نے حیرت سے ان کو دیکھا۔ یمہان نے پریشانی سے بیبی کو دیکھا جن کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ بیبی کیا ہوا؟ مشل نے پریشانی سے پوچھا۔ میرا بچہ، میرا شاہ، میرا درک، بیبی بے ساختہ کہتی اس کے سینے سے لگی۔ درک نے ہونٹ بھی چین کی گرفت سخت کی۔ سب حیران و پریشان سے کبھی درک کو دیکھ رہے تھے تو کبھی صفیہ بیگم کو۔ آخر وہ اتنا کیوں رو رہی تھیں؟